अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये हमारे ओरिजिनल लेक्चर का यूँ समझ लें कि फ़र्स्ट पार्ट है या प्रोमो है। तो थोड़ी सी चीज़ें मैं आपको इस फाइल में समझा रही हूँ और जो मेन इस लेक्चर का मेन पार्ट जो होगा वो मैं आपको स्लाइड्स के थ्रू जो है इसी लेक्चर के पार्ट सेकंड में बताऊँगी। अभी आप देख लें कि हम बैरियर्स टू इफ़ेक्टिव लिसनिंग से क्या मुराद है, यानी कि हम इस लेक्चर में हम देखेंगे कि वो कौन कौन से बैरियर्स हैं, वो कौन कौन सी रुकावटें हैं जो कि हमारी इफ़ेक्टिव लिसनिंग को पर असर करती हैं और हमारी लिसनिंग जो है वो इफ़ेक्ट होती है और वो जो है वो वीक होकर हम अच्छे तरीके से स्पीकर की या प्रेजेंटेशन की जो प्रेजेंटेटर की जो बात है, जो उसका मेन मैसेज है, इसको सही तरीके से समझ नहीं पाते हैं। तो वो कौन कौन सी रुकावटें हैं जो हमारी अफेक्टिव लिसनिंग के आगे आ जाती हैं। इसके लिए थोड़ा सा ये इंट्रोडक्शन है इस पार्ट में, इसलिए मैं आपको इसलिए शुरू में बता रही हूँ कि ये पार्ट बहुत ही डीप सा होगा। आप ये पार्ट देखने के बाद सेकंड पार्ट जो है वो लाजमी देखिएगा। To improve the process of effective listening, it can be helpful to turn the problem on its head and look at barriers to effective listening or ineffective listening. किसी भी तरीके से हमने किसी भी तरह के लिसनिंग प्रोसेस को, यानी कि किसी भी चीज़ के लिसनिंग प्रोसेस को इम्प्रूव करने के लिए हमें सबसे पहले ये देखना चाहिए कि वो कौन सी बैरियर्स हैं जो हमारी लिसनिंग को इनएफेक्टिव बना देते हैं, और ये समझकर हम अपनी उन बैरियर्स को, उन जो भी रुकावटें हैं, जो भी हर्डल्स हैं, उनको ईज़िली ख़त्म कर सकते हैं। For example, one common problem is that instead of listening closely to what someone is saying, we often get distracted after a sentence or two. होता क्या है कि हम, अगर कोई टीचर चाहे आपको क्लास में पढ़ा रहा हो या कोई प्रेजेंटर जो है वो अपनी प्रेजेंटेशन दे रहा हो, तो हम कुछ देर 2-4 मिनट तो उसकी बात को बहुत अच्छे तरीके से गौर से सुनते हैं, लेकिन उसके बाद जो है हम उसकी बात को अच्छे तरीके से सुनते नहीं हैं, या हमारी तवज्जो जो है वो किसी और साइड पे चली जाती है। हमारी थिंकिंग, इंटरनल प्रोसेस, हमारा थिंकिंग का प्रोसेस जो है वो किसी और साइड पे चला जाता है, जिसकी वजह से हम उसकी बात को या उन आइडियाज़ को अच्छे तरीके से नहीं समझ सकते हैं। यही प्रॉब्लम हमारा रीडिंग के साथ भी होता है। जब हम रीडिंग कर रहे होते हैं तब भी हम यही करते हैं कि हम जो है रीडिंग करते करते हमारी थॉट्स जो हैं वो क्या हो जाती हैं, डिस्ट्रैक्ट हो जाती हैं और उस चीज़ से, उन मेन आइडिया से या करक से हट जाती हैं। इसी तरह लिसनिंग के साथ भी है कि जब हम कोई चीज़ सुन रहे हों तो हम जो है वो उसको सही तरीके से लिसन नहीं करते और हमारे जो थिंकिंग है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाती है। And instead start to think about what we are going to say in reply or think about unrelated things. या तो हम ये सोचना शुरू कर देते कि हम इसको रिप्लाई में क्या कहें, या हमारा अपना थिंकिंग, जो हमारी अपनी थिंकिंग होती है वो प्रोसेस शुरू हो जाता है, या फिर हम ये कहना शुरू कर देते हैं या ये देखना शुरू कर देते हैं तो अनरिलेटेड थिंग होती हैं। यानी कि जैसे अब स्टूडेंट्स अगर क्लासरूम में बैठे हों तो अपने उनके घर की कोई बात याद आ जाएगी, अपनी फ्रेंड की कोई बात याद आ जाएगी, कोई मजाक याद आ जाएगा, या कोई सोशल मीडिया से रिलेटेड बात याद आ जाएगी, जिसकी वजह से वो लिसनिंग प्रोसेस जो है उनका वो रुक जाएगा और वो लेक्चर को या जो भी चीज़ है उसको सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे। अब अपनी ही मिसाल ले लीजिए, जैसा कि आप जो है मोस्टली स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो लेक्चर लेना शुरू करते हैं, लेकिन 2-3 मिनट लेक्चर लेके या तो वो बंद कर देते हैं या फिर वो जो है वो उसको सुनते ही नहीं है, यानी कि उनको समझ ही नहीं आ रही होती, वो उनकी ध्यान जो है वो लिसनिंग जो होती है इफेक्टिव ही नहीं होती। इस वजह से वो क्या करते हैं, वो कहते हैं हम 2-3 मिनट सुन के या 4-5 मिनट सुन के वो उसको बंद कर देते हैं और कहते हैं कि हमें समझ नहीं आ रही, या बाद में हम देखेंगे वो इस वजह से कि उनकी जो लोग ऐसा करते हैं उनकी जो थिंकिंग है वो उन्हें डिस्ट्रैक्ट करके दूसरी साइड पर ले जाती है। तो अगर आप किसी भी लेक्चर को से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं, किसी भी प्रेजेंटर की प्रेजेंटेशन से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं, तो अपने लिसनिंग प्रोसेस पर फोकस कीजिए, लिसनिंग प्रोसेस को स्ट्रॉन्ग बनाइए। दिस मीन्स दैट वी डू नॉट फुली लिसन टू द रेस्ट ऑफ द स्पीकर्स मैसेज। ये बात यही है कि हम जो स्पीकर का मैसेज है उसको नहीं सुन पाते हैं। दिस प्रॉब्लम इज़ एट्रीब्यूटेड इन पार्ट टू द डिफरेंस बिटवीन एवरेज स्पीच रेट एंड एवरेज प्रोसेसिंग रेट। ये जो है हमारा जो है वो क्या होता है, ये प्रॉब्लम जो है इसे हम क्या कहते हैं, वो डिफरेंस जो कि हमारा एवरेज स्पीच रेट है और एवरेज प्रोसेसिंग रेट है। प्रोसेस करना उस, यानी कि हमारा जहन जब हम लिसन कर रहे होते हैं तो हमारा जहन उन चीज़ों को प्रोसेस कर रहा होता है। एवरेज स्पीच रेट्स आर बिटवीन 125 एंड 170 वर्ड्स अ मिनट। एक मिनट में 125 से 170 वर्ड्स हम बोल सकते हैं। वेयर एज वी कैन प्रोसेस ऑन
ایوریج بٹوین 400 اینڈ 800 ورڈز اے منٹ. لیکن اگر ہم سننے کی بات کریں تو ہم 400 سے 800 ورڈز کو ایک منٹ میں ایزیلی پروسیس کر سکتے ہیں. اٹ از اے کامن ہیبٹ فار دا لسنر ٹو یوز دا اسپیئر ٹائم وائل لسننگ ٹو ڈے ڈریم اور تھنک اباؤٹ ادر تھنگس. ہم کیا کرتے ہیں کہ اس ایک منٹ کا جو ہم نے ایک اسپیکر جو ہے وہ کتنے ورڈز کہے گا, وہ 125 to 170 ورڈز ایک منٹ میں کہہ سکتا ہے, لیکن ہماری لسننگ کی جو ایبلٹی ہے وہ 400 سے 800 ورڈز پر منٹ ہے. اب ہم نے جو ہے کیا کیا, منٹس کے کچھ ایک منٹ کے کچھ حصے میں جو اسپیکر نے 125 to 170 ورڈز کہے ان کو ہم بہت جلدی جو ہے وہ پرسیو کر لیتے ہیں, سن لیتے ہیں, اور باقی ٹائم جو ہمارا ہوتا ہے ہم جو ہے وہ جب لسننگ کو دوران ہم یا تو کچھ اور چیز کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں, اس پر فوکسڈ نہیں رہتے, ریدر دین فوکسنگ آن وٹ دا اسپیکر از سیئنگ. یہ فوکس کرنے کے بجائے کہ اسپیکر کیا کہہ رہا ہے. آف کورس دا کلیئرٹی آف وٹ دا اسپیکر از سیئنگ کین آلسو افیکٹ ہاؤ ویل وی لسن. در حقیقت یہی بات ہے کہ ہماری جو افیکٹ ہے یا کلیئرٹی ہمیں کب آتی ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اس چیز کو کس طریقے سے سن رہے ہیں جو اسپیکر کہہ رہا ہے. جنرلی وی فائنڈ اٹ ایزیئر ٹو فوکس اف دا اسپیکر از فلوئنٹ ان دیئر اسپیچ. موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ ہم اگر ہمیں بہت ایزی ہوتی ہے بات, ایزی لسننگ ہمارے لیے بہت ایزی ہو جاتی ہے یا ہمیں بہت ایزی لگتی ہے جب ہمیں جو اسپیکر ہے وہ فلوئنٹلی بول رہا ہوتا ہے یا اچھا بول رہا ہوتا ہے, ہیز اے فیملیئر ایکسنٹ, اور اس کا ایکسنٹ ہم سے فیملیئر ہوتا ہے, اینڈ اسپیکس ایٹ این اپروپریٹ لاؤڈنیس فار دا سچویشن, اور وہ ایک خاص آواز سے, اونچی آواز سے, یا جو اپروپریٹ لاؤڈنیس پائی جاتی ہے ہوتی ہے سچویشن کے لحاظ سے, اس کے مطابق وہ بولتا ہے. اٹ از مور ڈیفیکلٹ فار ایگزامپل ٹو فوکس آن سم باڈی ہو از اسپیکنگ ویری فاسٹ. اور بہت جو ہے وہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے اس انسان کو سمجھنا جو کہ بہت زیادہ تیز بول رہا ہو, اینڈ ویری کوائٹلی, یا پھر بہت زیادہ آہستہ بول رہا ہو, اسپیشلی اف دے آر کنویئنگ کمپلیکس انفارمیشن, خاص طور پہ اس وقت جب وہ بہت کمپلیکس قسم کی انفارمیشن دے رہے ہیں. وی may also get distracted by the speaker's personal appearance or by what someone else is saying which sounds more interesting. ہم جو ہیں بہت ایزیلی جو ہے اسپیکر کی پرسنل اپیرنس سے بھی ہم ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں, یا اس چیز سے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے, یا اس ساؤنڈ سے جو کہ انٹرسٹنگ ہوتی ہیں ان کی طرف ہمارا مائنڈ جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے, ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے. دیز ایشوز آر ناٹ اونلی افیکٹ یو بٹ یو آر لائکلی ٹو شو یور لیک آف اٹینشن ان یور باڈی لینگویج. اس طرح سے آپ کیا ہو جاتے ہیں, وہ نہ تو صرف یہ ہے کہ آپ کی لسننگ افیکٹ ہوتی ہے بلکہ آپ کی باڈی لینگویج بھی جو ہوتی ہے وہ ایسا شو کر رہی ہوتی ہے کہ آپ اٹینشن نہیں دے رہے. آپ نے یہ چیز اکثر دیکھی ہوگی کہ اگر ٹیچر بول رہا ہو اور ٹیچر کو لیکچر دے رہا ہو, تو اگر اسٹوڈنٹس میں سے کوئی بھی آپس میں بات شروع کر دے, یا وہ کوئی بھی کسی اور سائڈ پہ ہو, یا وہ کوئی بک پڑھنا شروع ہو جائے, یا وہ اپنے تھاٹس میں گم ہو, تو جو ٹیچر ہے یا پریزنٹر ہے یا اسپیکر ہے اس کو اس بات کا فوراً پتہ چل جاتا ہے. موسٹلی ٹیچرس کیا کرتے ہیں کہ وہ اگنور کر دیتے ہیں اسٹوڈنٹس کو, لیکن جو ایکٹیو قسم کے ٹیچر ہوتے ہیں وہ کبھی بھی اپنے کلاس روم میں تھوڑی سی بھی ڈسٹربنس یا تھوڑی سی بھی اسٹوڈنٹس کی ان اٹینشن کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. تو وہ یہی ہے کہ اسٹوڈنٹس کی لسننگ جو ہے وہ کیا ہو جاتی ہے, ان افیکٹو ہو جاتی ہے, اور ان کی باڈی لینگویج سے وہ چیزیں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جنرلی وی فائنڈ اٹ مچ ہارڈر ٹو کنٹرول آور باڈی لینگویج. در حقیقت بات کیا ہے کہ ہم اپنے لفظوں کو وربل لینگویج کو تو ہم کنٹرول کر لیتے ہیں, لیکن ہم اپنی باڈی لینگویج کو کنٹرول نہیں کر پاتے. یہ ہمارا جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے, ایک بنا سوچے جو ہے ہمارا ریئیکشن ہو جاتا ہے. اینڈ یو آر لائکلی ٹو شو یور ڈسٹریکشن اور لیک آف انٹرسٹ بائی لیک آف آئی کنٹیکٹ اور پوسچر. اور آپ کے پوسچر سے یا آپ کے آئی کنٹیکٹ سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ آپ اس چیز میں انٹرسٹ نہیں لے رہے. دا اسپیکر ول ڈیٹیکٹ دا پرابلم اینڈ پروبیبلی اسٹاپ ٹاکنگ ایٹ بیسٹ. اسپیکر جو ہے وہ اس پرابلم کو ڈیٹیکٹ کر لے گا اور وہ فوراً ہی کیا کرنا شروع کر دے گا, وہ بولنا ختم کر دے گا. ایٹ ورس دے مے بی ویری offended اور اپسیٹ. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ پریزنٹر جو ہیں, کچھ ٹیچر جو ہیں وہ کیا ہو جاتے ہیں, وہ بہت زیادہ ناراض ہو جاتے ہیں, بہت زیادہ اپسیٹ ہو جاتے ہیں. اور وہ صحیح طریقے سے کچھ ٹیچر جو ہیں اگر بہت زیادہ اپسیٹ ہو جائیں تو وہ مڈل میں ہی, اپنے لیکچر کی مڈل میں ہی رک بھی جاتے ہیں. Even good listeners are often guilty of critically evaluating what is being said before fully understanding the message.
اور کچھ ایکٹیو گڈ قسم کے لسنر جو ہوتے ہیں وہ یہ غلطی بھی کرتے ہیں کہ وہ کیا کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ اپنے مائنڈ میں یا وربلی یا اپنی تھنکنگ میں اس کو کریٹیکلی ایویلیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس وجہ سے وہ جو ہے اس چیز کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ اصل میں اسپیکر جو ہے وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. اس طرح سے وہ کیا کر دیتے ہیں، اس طرح سے وہ اس میسج کو فلی انڈرسٹینڈ بھی نہیں کر پاتے ہیں. The result is that assumptions are made and conclusions read about the speaker's meaning that might be inaccurate. اور اس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ assumptions خود ہی سے assumptions بنا لی جاتی ہیں، خود ہی سے conclusions ڈرا کر لیے جاتے ہیں، اور وہ conclusions mostly inaccurate بھی ہو سکتے ہیں. This and other types of ineffective listening lead to misunderstanding. اس طرح کی جو ineffective listening ہوتی ہے وہ ہمیں کس سائڈ پہ لے جاتی ہے، misunderstandings کی طرف لے جاتی ہے، and a breakdown in communication. اور ہمارا کمیونیکیشن پروسیس جو ہے اس میں کیا ہو جاتا ہے، وہ ٹوٹ جاتا ہے یا وہ تباہ ہو جاتا ہے. وی کین ایزیلی پک اپ بیڈ ہیبٹس وین اٹ کمس ٹو لسننگ. ہم جو ہیں جب لسننگ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم بہت زیادہ موسٹلی ہوتا ہے کہ ہم بیڈ ہیبٹس کو اپنا لیتے ہیں. دس پیج ایگزامن سم آف دا بیریئرس اینڈ بیڈ ہیبٹس آف لسننگ enabling you to address and correct them. یہ ہمارا جو یہ لیکچر ہے، یہ پیج جو یہاں پہ جو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ جو ہے یہ لیکچر ہمارا اس بارے میں ہے کہ وہ کون کون سے بیریئرس ہیں، وہ کون کون سی بیڈ ہیبٹس ہیں لسننگ کی، جو کہ ہمیں جو ہے وہ ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، ان کو دیکھنا چاہیے اور ان کو اپنے اندر کریکٹ بھی کرنا چاہیے. یہ لیکچر کا پارٹ نمبر 1 ہے. پارٹ نمبر 2 جو ہے وہ بھی میں آپ کو ابھی کر کے دے رہی ہوں، اور آپ نے دونوں پارٹس اس لیکچر کے دیکھنے ہیں. اگر آپ دونوں پارٹس دیکھیں گے تو آپ کو صحیح طریقے سے اس لیکچر کی سمجھ آئے.